هلال وطهر مضى رمضان وشهد الندي. نحمد ونسلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں امید کرتا ہوں کہ پچھلے 28 دنوں میں جو 28 دعا آپ سب کو سکھائی گئی ہے وہ آپ نے یاد کر لی ہوں گی یا یاد کر رہے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم اس سلسلے کی 29ویں دعا لے کر حاضر ہوئے ہیں. دعا اذان کے بعد کہنے والے کلمات ہیں. جب اذان ہو ہمیں چاہیے ہم اس کے بعد درود شریف پڑھیں اور اس دعا کا اہتمام کریں. دعا کچھ یوں ہے: اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ آتی محمد الوسیلۃ والفضیلۃ وبعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ انک لا تخلف المیعاد. اے اللہ، اس دعوت کامل اور قائم ہونے والی نماز کے رب، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاص قرب اور فضیلت عطا فرما اور اس مقام محمود پر ان کو فائز فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے، اور یقیناً تو وعدہ خلافی نہیں کرتا. سبحان اللہ، یہ ایک خوبصورت دعا ہے. ہمیں چاہیے کہ جب بھی اذان ہو، ہم روزانہ 5 وقت 6 وقت اذان سنتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اذان کے بعد اس دعا کا اہتمام کریں. انشاءاللہ کل اس سلسلے کی آخری دعا لے کر ہم پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلال وطہر مضى رمضان وشهد الندی.